www.attableek.com, the Reviver of Iman. اللہ پیدا کرتا ہے، محبت دشمنی اللہ پیدا کرتا ہے،
حالات اللہ پیدا کرتے ہیں. حالات ان لوگ ٹھیک ہوں گے جب اللہ راضی ہو. حدیث اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من اصلح ما بینہ وبین اللہ اصلح اللہ ما بینہ وبین خلقہ. کہ جو لوگ اپنا اور خدا کا معاملہ ٹھیک کر لیں گے تو اللہ ان کا مخلوق والا معاملہ ٹھیک کر دے گا. سب چابیاں اللہ کے ہاتھ میں ہے, کسی کے ہاتھ میں نہیں. یہ فرمایا اللہ میرے پاس چابیاں ہیں, زمین کی بھی, آسمان کی بھی, دلوں کی بھی, سب چیز کی چابی ایک اللہ کے ہاتھ میں. اللہ کھولنے والا ہے, اللہ بند کرنے والا ہے. جس کو اللہ جو بھی اللہ بند کر دے اس کو نہیں کھولے گا. جب بھی اللہ کھول دے اسے بند نہیں کر سکتا. دماغ میں اللہ جگتا ہے پہلی نظر ہمیں اللہ پر اس کے حکموں پر ہونی چاہیے اور اپنی زندگی کو قیمتی سمجھے. اللہ نے زندگی نہیں, زندگی میں دو چیزیں اور قیمتی ہیں, زندگی خود قیمتی ہے اور زندگی کی دو چیزیں اور قیمتی ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ دو نعمتیں بڑی ہیں زندگی میں, لیکن لوگ نعمت کے ہوتے ہوئے کھوٹ کھاتے ہیں, فائدہ نہیں اٹھاتے ہیں. ووٹ کھاتے ہیں, فائدہ نہیں ہوتا. مطلب زندگی میں یہ دو نعمتیں بہت بڑی ہیں. کیا دو نعمتیں؟ ایک تندرستی اور ایک فرصت. آدمی پانی کے فری ہے, کچھ نہیں, بالکل کھانا پینا کوئی سب فری ہے اور تندرست ہے. یہ تو بڑی نعمت, لیکن دونوں بڑی نعمتوں سے فائدہ اٹھانے والے تھوڑے ہیں اور اسے کھوٹے والے زیادہ. تندرستی کوئی جس میں غفلت ہے, غفلت میں تندرستی کوئی اب بیمار ہو گئے پڑے ہیں سب کچھ کر سکتے. کہ زندگی کا زیادہ زمانہ وہ تندرستی میں گزرتا ہے ہر ایک کا. آپ کو تو غور کر کے دیکھ, ہماری زندگی کا زیادہ زمانہ تندرستی میں گزرا ہے یا بیماری میں ہوتی ہے؟ تو بیماری آتی جاتی ہے مرضی موت, تیری بیماری مرضی موت, جس میں موت زندگی کا گزرا. زندگی کا زیادہ زمانہ ہر ایک کا تندرستی میں گزرتا ہے. وجہ اس کی یہ ہے, اللہ کی حکمت ہے, عبادت کے لیے ہم کو پیدا کیا ہے. عبادت کے لیے پیدا کیا ہے تو بیٹھے عبادت کرنے کا موقع دیں گے. دنوں کیسے عبادت کریں گے؟ وہ تو کھانا بھی نکال دیں گے, وہ تو حاجت بھی نہیں پوری کر سکتا, تو عبادت کیسے کریں گے؟ اللہ حکیم ہے, حکمت والا ہے. تندرستی کا زیادہ زمانہ گزرتا ہے ہر ایک, لیکن فائدہ اسے اپنی تندرستی کو اپنی راحت میں, راحت کے سامان میں, کھانے میں, کمانے میں, اس میں گزرتا ہے. پھر وہ تندرستی کا دور ختم ہو جاتا ہے, بیماری آتی ہے. ایسی کا دور ہے, جیسے رات کا ایک کام, دن کا ایک کام, گزرات میں دن میں تو پیئر ایسا گرفتار ہو گئی. اتنا زمانہ تندرستی نہیں ملے گا, یہ بیماری لکھے ہوئے وہ آئے گا, وہ آئے گا, تو اسے فائدہ اٹھا لیا. تو یہ اللہ نے تندرست کرتا ہے, تندرستی میں سے تجھے اللہ کی عبادت کر سکتا ہوں, اللہ کا حق ادا کر سکتا ہوں, دوسروں کا حق ادا کروں, اپنی آخرت بدل سکتا ہوں, بنا گئے. لوگ سمجھدار وہ ہے جو دنیا سے آخرت بنا رہا ہے. حدیث میں سمجھدار وہ ہے کہ دنیا سے آخرت بنا رہا ہے. جو سمجھدار ہے الکیے سمندان اور نفس ہو وہ عامل علی ماں بادل موت. سمجھدار آدمی ہوشمند, ہوشمند باہوش وہ ہے
کہ وہ اپنی ذات پر قابو کرے. یہ پہلی شرط ہے. اگر اپنی ذات پر قابو نہیں کیا تو اس کا نفس اس کو پھٹکائے گا اور شیطان اس کو امیدیں دلائے گا کہ ہاں ابھی بہت کم کام نہیں دیں گے, ابھی کیا کرنا کریں گے, ابھی کیا ضروری ہے, بعد میں کریں گے. یہ نہیں کہتا کہ مت کرو, چیتن کبھی نہیں کرنا, تم تحجد مت پڑھو, تحجد تو پڑھنی چاہیے, اس برکت ہے فضیلت ہے, پھر بہت دیر ہے, ابھی سب ہے بہت دیر ہے, ابھی اور آرام کر لو, دیکھو گے پیمال پوری مین وہی بچہ اندر سے آتا ہے, ابھی بہت دیر ہے. فرمایا اس طرح سلائے گا سلائے گا جب تک کہ تحجد کا بجن بھی گئی اور نماز قضا ہو گئی, اور پھر آخر میں شیطان نے اس کے کان میں پیشاب کیا ہے ان لوگوں کا, وہ چلا گیا. نماز قضا ہو جانا بغیر اجر کے حرام ہے, نماز کو بغیر اجر کے قضا کرنا حرام ہے, پڑھنا بھی حرام ہے, کتھا کرنا کتھا پڑھنے گا, کتھا کرنا بغیر اندر کے حرام ہے, تو لوگ معمولی سے مل جائے کتھا پڑھنے گا, کیا اجر ہے, کیوں اجر نہیں, کیوں ہے. یہ شیطان کا کام ہوتا ہے, بعد میں کریں گے, بعد میں کریں گے, ہر کام میں اکثر روزک میں جانے والے یہ لوگ ہوتے ہیں, کتابوں میں لکھا بعد میں کریں گے, بعد میں کریں گے, بعد میں کریں گے, ابھی کیا دیر ہے, ابھی کے ہاتھ سے نکل جاتا ہے موقع, پھر بہت وقت ہے, کسی کا قرضہ باقی ہے, کسی کا حق باقی ہے, نہیں رہیں گے, کھا کے مر جائیں گے, پیٹی دیا مر گئے, وہ کہیں نہیں آیا کیونکہ موت کا تو مقرر وقت ہے نہیں, تو لوگوں کا حق لے کر مرے گی, اللہ کا حق نہیں تھا برداشت کر کے مرے گی. اکثر اہل النار اہل التصویب, اکثر دو رکھنے جانے والے وہ یہ لوگ ہیں, بعد میں کریں گے ہو جائے گا, میرا کہ زندگی ان کے قابو میں ہے, زندگی کو قابو میں, اس لیے فرمایا سمجھدار وہ ہے جو اپنے ذات پر قابو کرے, کرنے کے کام کرے, نہ کرنے کے نہ کرے, جیسے گھوڑے پر آپ قابو کرتے ہیں کیا کہ نہ چلنا ہے نکل لیں گے, نہیں چلنا روک لیں گے, لگام اپنے ہاتھ میں رکھیے, نہیں تو وہ تو ہلاک کرے اس کو. ایسے ہی ہے آدمی کو اس کا نفس ہلاک کرے گا اللہ کے نافرمانی میں ڈال کر کے, اس لیے کہا کہ عقل مند وہ ہے جو اپنے ذات پر قابو کرے, یعنی موت کے بعد کام آنے والا کام آج کرے, اور عمل نما بعد الموت, موت کے بعد یہ کام ہے, میرے کام آئے گا, میرا نفع ہوگا, اللہ راضی ہو جائیں گے, اس کو آج ہی کر لے, کالے نہیں کل پر پرسوں پر, یہ سمجھدار ہے. تندرستی میں یہ ہونا چاہیے کہ اپنی ذات پر قابو کیا, اور جو کام کی ذمہ داریاں ہیں, اللہ کے فرائض ہیں, اللہ کے واجبات ہیں, دوسروں کے حقوق ہیں, جو چیزیں اللہ نے حرام کیے ہیں, ان سب کو دیکھو, نہیں جانتے ہو تو پوچھو, جیسے بکروں سے پوچھتے ہیں, ڈاکٹروں سے پوچھتے ہیں, بلڈنگ بنانی ہے تو انجن سے پوچھیں گے, اپنی ضرورتوں کے لیے پوچھتے ہو, دنیا کو پوچھتے ہو کہ دین کو پوچھو, یہ پوچھنا ضروری ہے, نہیں تو اللہ کا ہاتھ مارے گا یا اللہ کے ہاتھ توڑے گا, دونوں میں دیکھ کریں, یا تو اللہ کا ہاتھ مارا یا اللہ کے ہاتھ توڑے, تو یہ دونوں کیوں نہیں, اس لیے توبہ کریں اور اپنے آپ کو ذمہ دار سمجھ کر کے اپنی ذمہ داری پوری کر کے نیت کریں گے ان شاء اللہ.